کیا عورت حیض کی حالت میں تہجد کے وقت اذکار اور دیگر دعائیں کر سکتی ہے، آیت کی کرسی پڑھ سکتی ہے؟ ایسے حالت میں وہ قرآن بھی زبانی پڑھ سکتی ہے، وہ اذکار بھی کر سکتی ہے، وہ نیکی کے کام کر سکتی ہے، حتیٰ کہ وہ قرآن مجید کو گلوز استعمال کرنے کے بعد قرآن مجید کی تلاوت بھی کر سکتی ہے، شرط یہ ہے کہ اس کا ڈائریکٹ ہاتھ نہ لگے۔